billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. This is Asif Hassan, the English language trainer and the educationist. Today I have brought to you one of the very big problem of our country, inflation. Inflation is increasing time to time, and I am going to highlight some of the fact that how we can brought in our country revolution. So as what may call it poverty to be eradicated from our society, and in inflation as well to be eradicated from our society is going to be very important for rest of us. So आज का वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आपने सुना ही होगा कि मुल्कों में इनकलाब कैसे आते हैं। हमारे मुल्क में इस वक्त जो नफसा नफसी है और जो प्राइसेस के रेट बढ़ गए हैं, पेट्रोल का रेट बढ़ता जा रहा है और हर हफ्ते बढ़ जाता है। और हमारी ये जो अभी नई गवर्नमेंट आने वाली है, आने वाली हर गवर्नमेंट जो है वो बद से बदतरीन होती है। तो जब इमरान खान साहब थे तो उनसे लोग खुश नहीं थे, अब जब शहबाज शरीफ आए तो उनसे खुश नहीं है। और बड़े नालायक किस्म की गवर्नमेंट है इस वक्त जो आई है। उसमें आप ये देखें कि 2000 रुपये जो है वो आवाम को दे रहे हैं रिलीफ के लिए, शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट। तो उससे हमें अंदाज़ा ये लगा सकते हैं हम कि जो है वो आवाम को तो बेवकूफ़ बनाया जा रहा है, और इस मुल्क में जब तक इनकलाब नहीं आएगा ये मुल्क तरक्की नहीं कर सकेगा। मैं आपसे आज अपने इस प्लेटफॉर्म से लाहे फला के एक बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त किस्म का इनकलाब जो बर्पा हुआ फ़्रांस में उसको डिस्कस करूँगा। ऐसा इनकलाब जिसके बाद पूरी दुनिया ने उस इनकलाब को देखा। फ़्रांस में इनकलाब कैसे आया कि एक गरीब औरत जो है वो एक बिस्किट उठा के खा लेती है। और बादशाह के महल के बारे में ये डिस्कशन मैं करना चाहूँगा कि वो महल में सो रहा होता है, अय्याशी कर रहा होता है, और उसके महल के बाहर एक बूढ़ी औरत एक बिस्किट उठा के खा लेती है। और वो बिस्किट किसके लिए होता है? बादशाह के कुत्ते के लिए होता है, जो महल के बाहर जो है वो खड़ा हुआ होता है, और वहाँ पर सिपाही भी होते हैं। वो इतनी गरीब औरत होती है, उस बिस्किट को खा लेती है, और बिस्किट खाने के बाद जब वो उसे खाती है तो वो कुत्ते के लिए होता है, उस औरत के लिए नहीं होता। लिहाजा उसके ऊपर लोग टूट पड़ते हैं, कोई यहाँ से डंडा मारता है, कोई वहाँ से डंडा मारता है। इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा वहाँ बढ़ जाती है फ़्रांस में, लोग जो है वो बहुत ज़्यादा गुर्बत ज़दा हो जाते हैं। फिर कुछ लोग आते हैं उस औरत को देखते हुए कि इसके साथ जुल्म हो रहा है, 10 इकट्ठे होते हैं, 10 से 20 होते हैं, 20 से 30 होते हैं, और वो मजमुआ जो है वो लाखों और करोड़ों की तादाद में वहाँ इकट्ठा हो जाता है बादशाह के महल के बारे में। और फिर उस बादशाह का हशर क्या होता है? उस बादशाह का हशर ये होता है कि उसको गिरबान से पकड़ के महल से बाहर निकाला जाता है, और फिर उसको जो है वो सरेआम जो है वो लटका दिया जाता है खंभों पर, और उसको फांसी पे लटकाया जाता है, उसका गला घोट कर उसे ख़त्म कर दिया जाता है। फिर इनकलाबे फ़्रांस बर्पा होता है। और आज फ़्रांस को देखें आप कि फ़्रांस में जो है वो उस वक्त जब इनकलाब नहीं आया था तो पैसों की कोई वैल्यू नहीं थी। लेकिन आज आप ये देखें कि इनकलाब कैसे आया फ़्रांस में। फ़्रांस के लोग जो है वो इनकलाब लाए, और अब पाकिस्तान का भी उसी तरह से हशर हो रहा है जिस तरह से आप देख ही रहे हैं। हर चीज़ का रेट जब इतनी तेज़ी से बढ़े, हर हफ्ते या 2-3 दिन में जो है वो प्राइसेस बढ़ती चली जाएं, तो क्या मामलात होने जा रहे हैं? आने वाला वक्त कैसा है? बद से बदतरीन है या अच्छा है? मुझे तो कुछ ऐसा नज़र नहीं आता कि जब महंगाई हो जाती है तो वो डिक्रीज़ नहीं होती, वो इंक्रीज़ ही होती है। और हमने तो अभी तक नहीं देखा कि जो इन चीज़ों पे प्राइसेस पे पैसे बढ़े हैं वो कम हुए हों, बिल्कुल भी नहीं, और बढ़ते ही जा रहे हैं। आवाम जो है वो खस्ता हाली में है। आप हर चीज़ को उठा के देखें कि इस वक्त आटा 100 रुपीज़ किलो है, इसी तरह तेल और घी जो है वो करीब जो है वो तकरीबन 600 से ऊपर जा चुका है। और इसके अलावा जो सब्ज़ियां हैं और जो दूसरी चीज़ें हैं रोज़मर्रा की, वो भी बढ़ती जा रही हैं। तो ये सारे मामलात हैं, हम सब ये देख रहे हैं, ये सब चीज़ें देख रहे हैं। तो हमें ये इंडिकेशन मिलता है इससे कि इनकलाब यकीनन इस मुल्क में आने वाला है, और ऐसा होगा कि
یہ سیاستدان، یہ جتنے بھی سربراہ ہیں پارٹیوں کے، یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ بچ جائیں گے، عوام کے ہاتھ ہوں گے، ان کے گریبان ہوں گے، کیونکہ جس طرح کی مہنگائی اس طرح سے ہو رہی ہے، یہ اپنی ہی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ موت کو دعوت دینے والی بات ہے، اور اتنی زیادتی عوام کے ساتھ، غریب عوام کے ساتھ، تو یقیناً انقلاب دور نہیں ہے۔ جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے ویسے ویسے مہنگائی بڑھ رہی ہے، اور ان سیاستدانوں کو روکنے والا کوئی نہیں ہے۔ ہر نئی آنے والی گورنمنٹ جو ہے بڑی اونچی اونچی باتیں کر لیتی ہے، دعوے کر لیتی ہے، اور عوام کے ساتھ مذاق کر رہے ہیں۔ 2000 روپے ریلیف دے رہے ہیں ان کو۔ 2000 روپے میں ہوتا کیا ہے، بات سمجھ میں نہیں آتی میرے۔ اور کون سے لوگوں کو 2000 روپے مل رہے ہیں؟ یہاں پورا کراچی بیٹھا ہوا ہے، پورا پاکستان کہاں پہ اپنے رشتہ داروں کو 2000 بانٹ رہے ہیں؟ 2000 روپے کی بھی کوئی ویلیو نہیں ہے ویسے تو، لیکن جن کو بانٹ رہے ہیں کہاں پہ نظر آ رہا ہے؟ مجھے تو کچھ نظر نہیں آ رہا۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ یہ ملک کس طرف جا رہا ہے، کون سی طرف جا رہا ہے۔ اس سے پہلے والی گورنمنٹ کون سی پارسا تھی، اس نے کون سے کام کر دیے؟ اس نے بھی مہنگائی کو بڑھایا، اور عمران خان صاحب کی گورنمنٹ نے ہی تو اسٹارٹ کیا تھا مہنگائی کو۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اب عوام کہتے ہیں کہ عمران خان بہتر تھا، نہیں نہیں، بالکل بھی نہیں، کوئی بہتر نہیں ہے، کوئی آپ کے مفاد میں نہیں ہے۔ عمران خان نے جو معاہدے کیے، ایسے معاہدے کر کے گئے وہ صاحب کہ جس کا خمیازہ آنے والی گورنمنٹ کو ابھی بھگتنا پڑ رہا ہے۔ تو یہ معاہدے تو انہوں نے ہی کیے ہیں نا، جن معاہدوں اتنا تھوڑی ہوتا ہے ریٹ، اتنا تھوڑی پڑتا ہے۔ انہوں نے زبردستی مہنگائی کی ہے اپنی جیبیں بھرنے کے لیے، اپنے فائدے کے لیے۔ عوام تو بہت غریب ہے، عوام کے پاس تو کوئی راستہ ہی نہیں ہے۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ کس طرح سے ظلم و ستم کا بازار گرم ہے اس ملک میں۔ تو یہاں پر یقیناً انقلاب ہی آئے گا، اس ملک میں یقیناً انقلاب ہی آئے گا۔ ایسے ملکوں میں انقلاب ہی آتا ہے جہاں پر جو ہے وہ جھوٹ پر سیاست کی جائے، بے ایمانی پر سیاست کی جائے، اور جہاں پر بھی جو ہے وہ اپنی کامیابی کو جو ہے وہ شو کرانے کی بات ہوتی ہے، وہاں پر ہم اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مثالیں دیتے ہیں۔ ان جیسی حکومت تو کسی نے نہیں کی۔ ان کی مثالیں دے کر، ان کا نام لے کر ہم جو ہے وہ بات کر رہے ہوتے ہیں، ہمارے سیاستدان بات کر رہے ہوتے ہیں، جبکہ ویسی کارکردگی دکھا ہی نہیں سکتے یہ لوگ، بس باتیں کرتے ہیں۔ تو ان کو بات بھی نہیں کرنی چاہیے، ان کو بات تب کرنی چاہیے جب یہ پروف کریں، ٹھیک ہے نا؟ تو اسلامی ریاست کی ہم بات کرتے ہیں، ہمارے سیاستدان بات کرتے ہیں، تو جب یہ پروف کر سکیں تب بات کریں نا بھائی۔ انہوں نے کیا پروف کیا؟ یہاں پر کون سی غربت کم ہو گئی؟ یہاں پر کون سے جو ہے وہ، آپ دیکھیں نا ڈیم فنڈ میں کتنا پیسہ گیا، کہاں گیا وہ پیسہ؟ وہ ڈیم کہاں گئے؟ وہ چیزیں کہاں گئیں؟ کوئی چیز فوراً تو نہیں ہو جاتی، میں مانتا ہوں، تسلیم کرتا ہوں۔ آپ اندازہ لگائیں کون سنسیئر ہے؟ کوئی سنسیئر نہیں ہے، نہ پریویس گورنمنٹ سنسیئر تھی، نہ یہ والی۔ اب دیکھتے یہ ہیں کہ کون سنسیئر ہوتا ہے اس ملک کے ساتھ۔ یہاں پر انقلاب لانے والے ہی سنسیئر ہوں گے، اور انقلاب عوام سے آئے گا، ان سیاستدانوں سے کبھی نہیں آ سکتا۔ یہ چلے جائیں گے، دوسرے آ جائیں گے، دوسرے چلے جائیں گے، تیسرے آ جائیں گے۔ یہ ملک اسی طرح، یہاں کے لوگ سسکتے رہیں گے، بلکتے رہیں گے، لیکن جب تک عوام ان کے خلاف کھڑی نہیں ہوتی، جب تک یہ ملک کبھی ترقی نہیں کر سکتا۔ لہٰذا سیاستدانوں کو ہم نے دیکھ لیا، جب سے پاکستان وجود میں آیا اس کے بعد سے آج تک کیا ملا اس ملک کو؟ غربت، افلاس، بے روزگاری، پریشانی، تکلیفیں۔ اسی طرح قومیں جب ترقی کرتی ہیں، جب فرانس کا انقلاب ہمیں بتاتا ہے کہ وہاں پہ انقلاب آیا تھا، اسی طرح اگر فورن کی ہسٹری اٹھا کے دیکھیں تو فورن کی کنٹریز جتنی بھی ہیں، وہاں پر جن کنٹریز میں بھی آج جو ہے وہ ترقی ہے، کامیابی ہے، خوشحالی ہے، تو وہاں پہ انقلاب آیا ہے۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ جب تک انقلاب، اب دیکھیں نا ترکی میں انقلاب، وہ بھی انقلاب سے بنا۔ ہر چیز انقلاب کی بات کرتی ہے، لیکن ہمارے ملک میں جب تک انقلاب نہیں آئے گا، جب تک عوام اپنے رائٹ کے لیے نکلیں گے نہیں، یہ ملک ترقی نہیں کر سکتا۔ لہٰذا میری ویڈیو کو شیئر بھی کیجیے، لائک بھی کیجیے، اور اسے سبسکرائب کیجیے۔ نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اجازت چاہوں گا۔ اللہ نگہبان۔